ولكل أمة جعلنا منسكا ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ان آیتوں سے ماخبر میں اسلام کے ارکان خمسہ پانچ ارکان میں سے آخری رکن حج جس کے اندر عبادت کا تعلق انسان کے بدن سے انسان کے مال سے، نماز اور روزے کا تعلق انسان کے بدن سے، زکاة کا تعلق انسان کے مال سے، حج والا جو رکن ہے جس میں انسان کو اپنا بدن بھی لگانا، جسم بھی لگانا ہے، اپنا مال بھی لگانا ہے، یہ ساری چیزوں کی تکمیل پر اسلام ہے، اسلام کی حیثیت اور ڈھانچہ اس کے اوپر ہے، ساری شریعت اور طریقے ان پانچ چیزوں کے تحت میں تابع ہیں. تو ان آیتوں سے پہلے حج، خانہ کعبہ کی تعمیر، مقام کعبہ کی حقیقت، رب العزت کا حکم اور منشا، اس کا تذکرہ تھا. یہاں پر خاص طور پر ان چیزوں سے متعلق حج والی عبادت کا تذکرہ سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں اور قرآن میں دیگر مقامات پر وغیرہ وغیرہ. لیکن پیچھے پچھلے آیتوں میں، پچھلے سوروں میں جو چیز گزری ہے اس کے علاوہ جو مزید چیزیں ہیں جس کی تفصیل یہاں نہیں، وہاں پر نہیں تھی، جو یہاں پر اس کا تذکرہ ہے، اس کے متعلق وضاحت تفصیل پیش کی جا چکی. کی جانے کے بعد جتنے اسلام کے طریقے شریعت نے قرار دیے ہیں وہ عبادت، اللہ کے حکم کو بجا لانا، اس کے ذریعے سے بندہ اپنے رب کا مطیع و فرما بردار ہے اظہار کرنا، جس سے انسان کے لیے دنیاوی فوائد، آخرت کے بے حد و حساب فوائد، اور یہاں پر حج والی عبادت سے متعلق جو تفصیل کے تذکرے کے بعد یہ حقیقت بتلاتے ہیں کہ دیکھو جتنے بھی قومیں گزریں، اے مسلمانوں، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں، تم سے پہلے بھی جتنے پیغمبر گزرے، ہر پیغمبر کے ذریعے سے ہر قوم کے لیے اللہ کو ماننے کا اعتراف، اس کا مظاہرہ اور عبادت کا طریقہ، سلیقہ ہر ایک کے لیے ہم نے ایک مقرر کر کے دیا تھا، دیا ہے. اس طریقے کو بتائے ہوئے طریقے کے ذریعے سے اس پر ایمان یقین رکھ کر، حکم خداوندی سمجھ کر، جو ایمان کا تقاضا ہے اس کو بجا لائے گا، وہ عبادت ہے. لیکن حج والی عبادت میں جو طریقے ہیں وہ طریقے عام نماز اور روزے سے، وہ ڈھنگ اور طریقے سے ہٹے ہوئے ہیں. ایسا کیوں یہ نہیں پوچھو گے؟ اللہ کے حکم کی اطاعت، اتباع، فرما برداری کے لیے جو طریقہ قرار دیے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، جس سے تم کو اپنے رب سے تعلق جوڑنا، اپنے رب کا خوف کرنا،
اپنے رب کی اطاعت و فرمانبرداری کے ذریعے سے حاصل کرنا ہے. چنانچہ ذکر ہے ہم نے ہر قوم کے لیے جس جس قوم کے اندر نبیوں کو بھیجا ہے توحید اس کے طریقے پر قائم و باقی رہنے کے لیے جو طریقے قرار دیے ہیں اس کی اتباع اور ان چیزوں کے ذریعے سے ہی اپنے رب کو جاننے سمجھنے ماننے اپنے رب کے پاس اپنے رب کا فضل پانے کے حقدار بننے کے طریقہ وہی ہے, اسی کا رب عبادت ہے. تو لہذا حج والے معاملے میں جتنے طریقے ہیں, کنکریاں مارنا عبادت, صفا مروا کے درمیان میں دوڑنا عبادت, خانہ کعبہ کا طواف کرنا عبادت, بلکہ وضاحت کر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کا جو طواف کرتے ہیں وہ بھی نماز ہی ہے, تھوڑے فرق کے ساتھ. طواف والے طواف بھی عبادت ہے نماز کے جیسی چھے, لیکن اس میں کلام کیا جا سکتا ہے, بات چیت ہو سکتی ہے, لیکن یہ بات چیت بھی ذکر کے ذریعے سے کرو. غیر ضروری گفتگو میں بات چیت میں اس عبادت کو خراب اور ضائع نہ کرو. تو ہم نے ہر قوم کے لیے ایک منسک حج میں ادا کیے جانے والے عبادت کے جتنے طریقے ہیں اس کو کہتے ہیں نسک منسک. یہ کر کر اللہ کا اللہ کو یاد کرو, اللہ کا حکم سمجھ کے کرنا ہے, بتائے ہوئے طریقے کو اختیار کرنا ہے, یہ اللہ کا ذکر. لہذا حج والی عبادت میں تلبیہ ہے, ذکر ہی ذکر ہے. تم اللہ تعالیٰ کا نام لو, اور خاص طور پر اس میں عبادت میں ایک بڑی عبادت حج والے اس میں قربانی ہے. تم اپنے ذہن سے یہ نہیں سوچو گے اس میں جانور کو ذبح کرنا فلاں فلاں کیوں ہے, کئی ایک حکمتیں مصلحتیں تو ہیں جو انسان کے سمجھ سے قریب تر بھی ہیں لیکن قدرت کی طرف سے مقرر کر دیے گئے ہیں, اور ان چیزوں کو انسانوں کے تابع کر دیا گیا ہے. جب انسان اس کو قابو میں لاتا ہے جانوروں کو اس کے قابو میں آتے بھی ہیں, ورنہ اونٹ اتنا بڑا بھاری بھرکم جانور اللہ نے انسانوں کے لیے آسان کر دیا, پکڑنا آسان کر دیا, باندھ کر رکھنا آسان کر دیا, باندھ کر سامنے کھڑا کرنا تو کھڑے رہنے کے لیے تیار ہو. علامہ رزقم من بہیمۃ الانعام, وہ جانور جو قربانی کے ہیں اونٹ گائے کے اقسام جس کے اندر گائے بیل بھینس کھلگا سب اس میں شامل ہیں, بکریوں کے قسموں میں مینڈے وغیرہ سب ہم نے تمہارے لیے عطا کیا ہے, حلال قرار دیا, جائز قرار دیا, اور یہ جانور کو قربانی کے لیے تم کو حکم دے دیا گیا, یہ تاکید کر دی گئی. اس کے علاوہ بھی حلال جانور ہیں جیسے غیر پالتو جنگلی جانور, اگر وہ مل جائے تو میں قربانی کر دوں گا, وہ نہیں, اسی قسم سے ہونا ہے. اس طریقے عبادت کے اندر اس کو عبادت سمجھ کر اللہ کے حکم کو سمجھ کر میں بندہ اس کی اطاعت و فرمانبرداری ضروری لازم سمجھ کر کرنا. پہلا حکم الہ واحد, مان لو کہ صرف اطاعت و فرمانبرداری کے لائق, عبادت کے لائق صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہی ہیں. اس طریقے سے ساری وضاحت وہ تردید کر دی گئی جو اسلام کی آمد سے پہلے اس عبادت کو بگاڑ کر رکھ دیا تھا, دعویٰ تھا دین ابراہیم پر ہم قائم اور باقی ہیں سارے مشرکوں کا. یہ خطے اور رسم و رواج اور وہم اور گمان کی بنیاد پر
جو طور طریقے داخل کرو گے وہ عبادت نہیں، جو اس نے طریقہ بتایا ہے، سلیقہ دیا ہے، اسی کو اختیار کرو گے، لہذا فلہو اسلمو، اسی کی اتباع فرمانبرداری کرو، اور جو اس پہ لگ جائے گا، بہت سے پیغمبر اعلان کر دیا گیا، خلاصے میں یہ نکلے گا کہ دیکھو تمہارے لیے تمہارے رب کا اعلان ہے، وعدہ ہے، جو خلاف نہیں ہوں گا، پورے اخلاص کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، انکساری کے ساتھ ان چیزوں کو عبادت مان کر اس کی تعمیل و تکمیل کرے گا، ان کے لیے اللہ کی طرف سے بشارہ ہے، اس دنیا کی زندگی میں ہی وہ اللہ کے بندے ہیں، ان کے سارے طریقے مقبول ہیں اخلاص اور خلوص کے ساتھ، اور ان کی شان یہ ہوتی کہ جب اس عبادت کا وقت آتا ہے تو اس کے لیے پوری طرح لگ جاتے ہیں، رسمی فارمیلٹیز کی تکمیل کے لیے نہیں، ہر عبادت جس میں فارمیلٹیز کی تکمیل سمجھتے ہیں وہ ثواب سے خالی ہے۔ جب اللہ کا ذکر یعنی اللہ کا حکم، تو ان کے قلوب کے اندر ایک بے چینی اور خوف والی کیفیت پیدا ہوتی ہے اللہ کی، اب یہ کرنا ہے یا اللہ کے پاس مقبول ہو، مردود نہ ہو، اور اس سلسلے میں اور دین کو اوپر قائم رہنے میں، اطاعت و فرما برداری میں، اسلام اور اسلام کی مخالفت کرنے والے شیطان اور شیطانی طاغوتی طاقتیں جو حرج پیدا کریں گے، رکاوٹیں ڈالیں گے، اور اس کا اثر انسانوں کے اوپر ہونے لگے گا، تو اس سے صبر کرتے ہیں، ان کی شان ہوتی ہے، اور پھر نماز کو اس کے اوقات پر ادا کرتے ہیں، بے وقت نہیں، اور جو کچھ ہم نے دے رکھا ہے اس میں خرچ کرتے ہیں۔ قربانی کے لائق استطاعت صلاحیت کس نے دی؟ اللہ نے دی، جس کے پاس ہے اس کے لیے مقرر کرے۔ حج والی اطاعت و عبادت کس کے لیے؟ اللہ نے اس کو صحت دی، اللہ نے حیات دی، اللہ نے توفیق دی، اللہ نے مال دیا۔ زندگی میں ایک مرتبہ تو اپنے بدن کو، تو اپنے مال کو دینے والے کے لیے ایک مرتبہ لگا، فرض کے طور پر تکمیل کے لیے، پھر وہ چیز ہے زندگی میں جب جب وعدہ کرتے رہے، محروم نہ رہے۔ اس کے تفصیلے کے بعد اب قربانی کے جانوروں کو حقیقت، اس میں رسم فارمیلٹی کی والی بات نہیں، تقویٰ، ذکر، شغل، رضائے الہی کو حاصل کرنے والا معاملہ ہے۔ ہم نے لایا، ہم نے کار دیا، ہاں چلو ایسا تھا، ہو گئی ہوں گی، وضاحت کر دی گئی، جس قسم کا جانور نہیں ہونا، اس میں دو چار پیسوں کے لیے آگے پیچھے نہیں ہٹنا، چونکہ اللہ کی رضا ہے کہ میں نے کر دیا، لوگوں کے سامنے کر کے بتا دیا، جو کر کے بتا دیا وہ دکھ گیا، سمجھنے والے سمجھ گئے، آخرت میں کیا ملے گا؟ اگلے آنے والی آیتوں میں اس کی وضاحت اور تفصیل ہے۔ سبحان اللہ۔